عالمی شہرت یافتہ ادیب انور مقصود کہتے ہیں جنید میرے لیے اپنے بیٹے بلال کی طرح تھا. جنید جمشید کے جانے پر جو غم ہے بیان نہیں کر سکتا. مزید کیا کہنا تھا آپ کو سنواتے ہیں. جنید کی خبر ملی پہلے تو یقین نہیں آیا کیونکہ جانے سے پہلے کچھ دو تین مہینے پہلے کی بات ہے. میرے یہاں ہے بیٹھ کے میرے دماغ میں تو اب تک جنید وائٹل سائنس والے ہی. جنید میرے لیے بالکل بلال کی طرح جو راستہ بدل کے دوسرا راستہ اپنایا جنید نے. جنید نے اپنے آپ کو وقف کر دیا تھا کہ میں ایک ہی راستہ اپناؤں گا جو راستہ گھر سے مسجد کی طرف جاتا ہے. سب سے اچھا راستہ ہے. جس طرح وہ گیا ہے جس طرح وہ سارے لوگ گئے ہیں 40 پہلے ساتھ میں وہ سب کا دکھ ہے. جنید کا دکھ زیادہ اس لیے ہے کہ میں بہت جانتا خود اس نے گانا چھوڑ دیا تھا مگر میرے گھر آ کے وہ کلاسیکل میوزک بھی سنتا تھا. آج تک جنید نے مجھ سے نہیں کہا کہ راستہ بدلو میرے ساتھ. وہ جو لوگ ٹی وی پہ کہہ رہے ہر گانے والا کہہ رہا ہے جنید نے آج تک کسی سے نہیں کہا. کبھی نہیں کہا جنید نے زبردستی کیونکہ یہ چیز ایسی ہے کہ انسان خود بخود مائل ہوتا ہے اس کی طرف. میرے بالکل رشتہ باپ بیٹے کی طرح کا. اور میں میری پینٹنگ بھی دیکھتا تھا کہ جسے کتاب دکان کے لانچ پہ لکھوایا بھی کہ کچھ لکھتے ہیں لباس کے لیے. اور مگر بہت دکھ ہے جانے کا. اور طبیعت کے لیے گیا تھا درو شریف پڑھ کے آیا وہاں اس کی ریکارڈنگ میں نے سنی. جانے والے کو روک نہیں سکتے. بقول میر کے کہتے ہیں مرنے والے یہاں سے گئے سب یہی رہ گئے کہاں سے گئے. وہ یہی اپنی آواز میں اپنے گیتوں میں اپنی تقاریر میں اپنی باتوں میں اپنی دوستی میں اور وہ ہمیشہ ہمارے ساتھ رہے گا. I'm gonna go get some more.